अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। कोर्स 2 में आज हम ग्रामर पार्ट में वहाबा के हम रिवीजन करेंगे। सफ़ा 1 इशारा बी। जैसा कि हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था, पहले सफ़ा के इशारे हमने पढ़े। अल्लाह की तारीफ हमने अपने दायां हाथ का फिर से हमने स्टार्ट किया था। अल्लाह की तारीफ, हदायत की दुआ, मुत्तक़ियों के लिए हदायत और मुत्तक़ियों की सफ़ात। इसमें अभी हम अस्मा देखेंगे जो हमने पहले लेसन में पढ़े थे। तो इसम की जमा है अस्मा, आलम की जमा है आलमून या आलमीन, यौम की जमा है अय्याम। अब हम आते हैं 3 हरफी सही अफ़आल पर। इसमें हम इसकी रिवीजन करेंगे। आप लोगों में से हैंड रेज करें। हामिदा का टेबल कौन रिवाइज करेगा? आप लोग हैंड रेज कीजिए ताकि हम इसकी प्रैक्टिस स्टार्ट करें। तो सबसे पहले हामिदा का टेबल कौन रिवाइज करेगा? आप प्लीज हैंड रेज कीजिए। जी सिस्टर कलसूम, हामिदा का टेबल रिवाइज कीजिए। हामिदा यहमदु अहमद, हामिद महमूद हमद। इसका रूट वर्ड क्या है और ये कौन से बाब से है? समिया से। इसका रूट वर्ड पता है आपको? जी, इसका रूट वर्ड क्या है? हा मीम दाल। हाँ, और हामिदा का क्या मीनिंग है? हामिदा का मीनिंग पता है आपको? चलिए, उसने तारीफ की। ठीक हो गया। मालिका, मालाका का टेबल कौन रिवाइज करेगा? ब्रदर अब्दुल्ला आप कीजिए मालाका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मालाका यमलिकु इमलिक मालिक ममलूक मिल्क। इसका क्या मीनिंग है? वो मालिक हुआ, मलकियत होना, जी मालिक यौमिद्दीन जैसे आता है। वेरी गुड। और ये इसका रूट वर्ड क्या है और ये कौन से बाब से? ये ज़ाराबा से है और मीम लाम काफ इसका। Very good। चलिए, आबदा का टेबल कौन करेगा? आप वो भी कर लीजिए। आप सिस्टर सरमीना आप कीजिए आबदा का टेबल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अबदा यअबुदु उबुदु अबीब अबदा आबिद महबूबतु आबिदतुन। ठीक हो गया। और ये कौन से बाब से है? नून से। नून से क्या मुराद है? नून से क्या मतलब मतलब होगा? नासरा। नासरा। वेरी गुड, नासरा के बाब से है। और इसका रूट वर्ड क्या है? इसका मादा के हरूफ कौन से हैं? आइन बा दाल। आइन बा और दाल। वेरी गुड। चलिए, अब हम आते हैं गाजिबा का टेबल। ये कौन रिवाइज करेगा? चलिए, नाहिद आप कीजिए, अनम्यूट कीजिए। गाजिबा यगज़बु इज़ग़ब इग़ज़िब इग़ज़िब इग़ज़ब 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 गाज़िब मग़ज़ूब और गज़ब। ठीक हो गया। वेरी गुड। चलिए, हम नेक्स्ट चलते हैं अभी इस साइड पर। आज हम वहाबा का टेबल जो है इसको हम रिवाइज करेंगे। पिछली क्लास में हम पढ़ चुके हैं, तो इसको हम देखते हैं। सबसे पहले तो हमने जो वहाबा है ये इसमें क्या है? कमजोर हर्फ। इसमें एक लफ्ज जो है, एक हर्फ इसका कमजोर है वाह। इसकी बात ये है कि वहाबा इसको हम कहेंगे कमजोर फेल है। ठीक है।
اور کمزور فعل کے بارے میں ہم نے 3 باتیں یاد رکھنی ہیں. کمزور افعال کے سلسلے کی 3 باتیں میں کون سی ہیں؟ سب سے پہلے کہ کمزور افعال ان 4 میں سے کسی بھی ایک سٹائل پر آتے ہیں. ٹھیک ہے، جیسے فاتحہ، یفتح، ناصرہ، ینصر، ضربہ، یضرب، سمیع، یسمع، یہ ہم نے QC1 میں پڑھے تھے. اب اسی سٹائل کے اوپر کمزور حروف بھی آئے. ٹھیک ہے، اور دوسری بات ہم نے یہ یاد رکھنی ہے کہ کمزور حروف جو ہوتے ہیں وہ تھک جاتے ہیں، اس لیے یا غائب ہو جاتے ہیں یا پھر ایک دوسرے کے ساتھ بدل جاتے ہیں. یعنی ایک ٹیم ورک میں کام کرتے ہیں، یہ ایک دوسرے کا سہارا بنتے ہیں. ہم کو ان سے سبق لینا چاہیے، اور یہ سب تبدیلیاں اس لیے کہ ہم اسے آسانی کے ساتھ بول سکیں. اور تیسری بات ہم نے کیا یاد رکھنی ہے کہ جب بھی آپ ماضی کا فعل دیکھیں تو یاد رکھیں کہ اگر کمزور حرف الف آ جائے، ٹھیک ہے، ماضی میں، تو سمجھ جائیں یہ بدلی ہوئی حالت ہے، جو کہ اصل میں واو یا ہے جو بدل کر الف نظر آ رہا ہے. جیسے کہ اب ہم واو کی مثال دیکھتے ہیں، جیسے کالا. اب اس میں کالا میں جو الف ہے، یہ الف، اور دا اس میں جو الف ہے اصل میں یہ واو کی بدلی ہوئی حالت ہے، کیونکہ اس کے جو روٹ ورڈ ہیں مادہ کے حروف ہیں واو، واو، لام، تو یہ واو ہے اس کی بدلی ہوئی حالت جو ہے الف. اسی طریقے سے یا کی مثال دیکھتے ہیں، اس میں جب آپ دیکھتے ہیں قاعدہ اور زادہ، اس میں بھی جو الف ہے یہ الف یہ یا کی بدلی ہوئی حالت. ٹھیک ہے، تو اس کے جیسے قاعدہ کے جو روٹ ورڈ میں الف نہیں ہے، یا ہے، تو یہ ہمیں یاد رکھنا ہے. جب ہم آگے کی پڑھتے جائیں گے پھر ہمیں یہ بہت آسان لگے. اب ہم دیکھتے ہیں جیسے ہم نے صحت مند افعال پڑھے تھے QC1 میں، اسی طریقے سے کمزور افعال ہم پڑھ رہے ہیں ابھی QC2 میں. اب اس میں ہم نے ایک فریز یاد کیا تھا، جیسے ہم نے یہ کچھ افعال پڑھے، اس کے بارے میں ہم نے ایک فریز یاد کیا. کسی سسٹر یا کسی بردر کو یاد ہے تو ہم نے کیا فریز یاد کیا تھا؟ کون بتائے گا؟ سسٹر ناہید، آپ کو یاد ہے؟ آپ بتائیں گی. جی مس، یہ اللہ نے دینے کا وعدہ کیا، وہ والا آپ پوچھ رہے ہیں؟ جی بالکل. ہاں، وہابا اس نے دیا، وعدہ اس نے وعدہ کیا، قولا اس نے کہا، زیادہ اس نے زیادہ دیا، اور دعا اس نے دعا کی، ہدا اس نے ہدایت دی. چلیے ٹھیک ہے، تو اس کو ایسے ہم پڑھتے ہیں، اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے، وہابا وعدہ، بلکہ کہا زیادہ دوں گا، قولا زیادہ، اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دعا ہدا. اس طرح جملے سے ہم کیا ہوتا ہے، اس سٹائل سے ہمیں یاد آسانی سے رہ جاتا ہے کہ ہم نے کون کون سے افعال پڑھ لیے. چلیے اب ہم لیتے ہیں وہابا. یہ پہلا حرف ہی اس کا وا جو ہے وہ کمزور حرف. وہابا کا مطلب ہے اس نے عطا کیا یا اس نے بخشا، یعنی اس نے دیا کوئی بڑی چیز. جیسے ہم نماز کے بعد یہ دعا پڑھتے ہیں، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اس میں ہب آیا، ٹھیک ہے، یہ امر کا صیغہ ہے، اور وہاب جو ہے اس کا. اب ہمارے پاس آ گیا ماضی کا ٹیبل. ٹھیک ہے، وہابا اس نے عطا کیا، وہاب ان سب نے عطا، وہبتا آپ نے عطا کیا، وہب تو میں نے عطا کیا، وہب تو آپ سب نے عطا کیا، وہبنا ہم سب نے عطا، وہابت اس عورت نے عطا. چلیے اس کو کون دہرائے گا؟ سسٹر امی احمد، آپ پڑھیے اس کو. وہبا اس نے عطا کیا، وہبو ان سب نے عطا کیا، وہبتا تم نے عطا کیا، وہبتو میں نے عطا کیا، وہبتم تم سب نے عطا کیا، وہبنا ہم نے عطا کیا، ہیا وہبت اس عورت نے عطا کیا. ماشاء اللہ. اور مسز بابر آپ پڑھیے. جی السلام علیکم. وہابا اس نے عطا کیا، وہبو ان سب نے عطا کیا، تو اس نے وہبتا عطا آپ کیا. نے عطا کیا، وہبت وہبتو میں نے عطا کیا، وہبتم آپ سب نے عطا کیا. وہبنا ہم سب نے عطا کیا. چلیے اور کون پڑھے گا؟ ام احمد آپ پڑھیں گے. جی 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 میں پڑھ چکی. اوکے ٹھیک ہو گیا. چلیے جی. آپ پڑھیے بردر عبداللہ بن مقصود، پڑھیے. آپ پڑھیں گے؟ چلیے ہم نیکسٹ سلائڈ میں
چلیے عربی بول چال پہ آتے ہیں. اس میں ہمیں 2 لوگ چاہیے. ٹھیک ہو گیا. سسٹر ام احمد آپ کوشچن کریے اور سسٹر رخسانہ جو ہے آپ آنسر کریے. هل وهب نعم وهب هل وهبوا نعم وهبوا هل وهبت نعم وهبت هل وهبتم نعم وهبنا. ماشاء اللہ ویری گڈ بہت اچھی آپ نے. چلیے اب ہم آتے ہیں مضارع پر. ٹھیک ہے مضارع کا ٹیبل یہبو وہ عطا کرتا ہے یہبونا وہ سب عطا کرتے ہیں تہبو آپ عطا کرتے ہیں اہبو میں عطا کرتا ہوں تہبونا آپ سب عطا کرتے ہیں نہبو ہم سب عطا کرتے ہیں یا تہبو وہ عورت عطا کرتے ہیں. چلیے اس کو کون دہرائے گا؟ ترمینا آپ پڑھیے. یہابو وہ عطا کرتا ہے یہابونا وہ سب عطا کرتے ہیں تہبو عطا کرتے ہیں تہبو آپ سب عطا کرتے ہیں نہبو ہم سب عطا کرتے ہیں. اور اگر مونس کا صیغہ ہوگا تو اس کے لیے ہم کیا کہیں گے؟ مونس کے صیغے کے لیے ہم کیا کہیں گے؟ وہ یا تہبو. ٹھیک ہے وہ یا تہبو وہ رخصت. چلیے آگے چلتے ہیں. پھر عربی بول چال آگے عربی بول چال میں چلیے برادر عبداللہ آپ کوشچن کیجیے اور ام احمد آپ هل يهب نعم يهبوا هل يهب نعم يهبوا هل يهبون نعم يهبون هل تهبوا نعم أهبوا هل تهبون. نعم نهبوا. جی ماشاء اللہ ویری گڈ بہت زبردست آپ لوگ ہیں. چلے اب ہم آتے ہیں امر پہ. ٹھیک ہے امر میں اس کی کون ریویژن کرے گا؟ سب سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ اس کو امر کو جو اشارے ہیں تھوڑے ڈفرینٹ ہے. ٹھیک ہے حب عطا کر حبو عطا کرو لا تہب مت عطا کر لا تہبو مت عطا کر. چلیے کون اس کو پڑھے گا؟ سسٹر زرمینہ آپ پڑھ لیجیے. حب عطا کر ہبو عطا کرو لا تہب مت عطا کر لا تہبو مت عطا کرو. چلتے ہیں اس کی بول چال ہے. چلیے مسز بابر آپ کوشچن کیجیے اور سسٹر ناہید آپ آنسر کیجیے. حب أهب حبو نهب اس کا میننگ کیا ہے؟ ہب جو آپ نے کہا ہب اس کا کیا میننگ ہے؟ عطا کر أتاك عطا کر. اور اس کا جو آنسر ہے یہ ہے اہبو. یہ کون سا صیغہ ہے؟ یہ ماضی کا ہے یا مضارع کا ہے؟ مدارك مضارع मैं عطا اس کا کیا میننگ اس کا کیا مطلب ہے؟ मैं عطا کرتا ہوں کروں گا. Very good. میں عطا کرتا ہوں. Very good. اب اسی طریقے سے آگے کنٹینیو کریں آپ لوگ ہی. لا تہب لا تہب لا أهب لا أهبو لا تهبو لا لا نهب نهبو لا نہ. چلیے اب ہم آتے ہیں اپنے. چلیے یہ کیا ہے؟ واہبن عطا کرنے والا موہوبن جس کو عطا کیا گیا واہبو عطا عطا کرنا. کر. ٹھیک ہو گیا. چلیے اس کو کون ایک دفعہ دہرا لے. ام احمد آپ پڑھ لیجیے. واہب یا واہبن عطا کرنے والا موہوبن جس کو عطا کیا گیا واہب عطا کرنا یا واہبہ بھی عطا کرنا ہی ہوتا ہے. واہب آپ کوشچن کیجیے. سسٹر ناہید آپ کوشچن کیجیے. سسٹر ام احمد آپ آنسر کیجیے. هل أنت واهب نعم آنسر أنا کیجیے. واحد چلیے آپ نعم لوگ هل نعم أنتم أنا واحد نعم هل أنتم أنا واهبون نعم نحن واهبون. چلیے اب یہ ٹیبل ہے. اس ٹیبل کو کون ریوائز کرے گا؟ چلیے سسٹر رخسانہ آپ پڑھیے اس پورے ٹیبل کو بغیر ترجمے کی پڑھ لیجیے. يهبو يهبون نهب وہاں بس أهب کہاں بس شروع یہ کریں؟ آپ یہاں سے پڑھے نا ماضی کے ٹیبل سے پڑھے.
अच्छा जी सॉरी माजी का टेबल पढ़ें पहले। जी वहाबा वहाबू जी वहाबता वहाबतु वहाबतुम वहाबना वहाब्त। सर आप छोड़ रही हैं बीच में से, दोबारा पढ़िए। वहाबा वहाबू वहाबता वहाबतु वहाबतुम वहाबना वहाबत। यहाबू यहाबूना तहाबू अहाबू तहाबूना नहाबू और तहाबू। हब हब हाबू लाताहब लाताहाबू। वाहिब महूब वहाब। माशाल्लाह जबरदस्त। चलिए आगे चलते हैं हम। ये इसकी शॉर्ट की है, इसको कौन पढ़ेगा? चलिए सिस्टर नाहिद आप पढ़ लीजिए 6 चापियां जो है। वहाबा उसने अता किया, यहब वो अता करता है, हब अता कर, वाहिब अता करने वाला, महबूब जिसको अता किया गया, वहब अता करने। माशाल्लाह वेरी गुड। चलिए अब हम आ जाते हैं अपनी वर्कबुक पे। ठीक हो गया, ये आप लोगों ने वर्कबुक में ये यकीनन कर लिया होगा। अरबी बनाइए, अल्लाह ने अता किया हम सबको, वो बनाएगा। वहबनल्लाह वहाबना वहाबना अल्लाह। ठीक है, ये अरबी क्या बनेगी? वहाबना वहाबना इसका आंसर अल्लाह। आप बता दें प्लीज, ये मेरा वो होमवर्क में भी गलत वहबल्लाहु है। लना। किसका किसका आंसर सिस्टर? ये पहले वाले का, अल्लाह जी ने जी अता जी किया हम वहाबना नहीं सिस्टर, अल्लाह। ठीक है ना, इसका आंसर होमवर्क में वहबनल्लाह लिखा हुआ था, आंसर करेक्ट था, जबकि सर ने लास्ट क्लास में बताया था कि ये आंसर नहीं है। तो हम वहाबना कर रहे थे तो वहाब, इसका है वहाबना अल्लाह। ठीक है, वहाबना। वहाबाना। चलिए ठीक है। हबलना रहमा, इसके कौन आंसर उर्दू में तर्जुमा करेगा? अता कर हमें अता रहमत कर से। हमें अपनी रहमत से। अच्छा वेरी गुड। चलिए हल वहाब तुम खालिदन, इसका आंसर कीजिए। क्या तुम सब ने अता किया नाम खालिद को? नहीं, इसका नाम आंसर अरबी वहबना में, खालिद, अरबी में जवाब देना नाम इसका। वहबना नाम खालिद। नाम वहाब वहबना खालिद। वेरी गुड, नाम वहाबना खालिदन, वेरी गुड, बिल्कुल सही। चलिए ये इसका वहाबा के तरह ही वादा का टेबल बनेगा। ठीक है, ये आप लोग जरूर बना लीजिए अपनी अपनी वर्कबुक पे, और अपनी वर्कबुक आप कंप्लीट रखें और साथ साथ करते जाएं ताकि बाद में आपको मुश्किल ना हो। तो हम अल्लाह से दुआ करते हैं, अल्लाह अल्लाह हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने, फैलाने और याद करने की तौफीक दे। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैका। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।